अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो होम्योपैथिक मेडिसिन एंटम क्रूडम है। आज मैं आपको एंटम क्रूडम के हवाले से क्लिनिकली टिप्स दूंगी कि हम एंटम क्रूडम को क्लिनिक में किस तरह इस्तेमाल करते हैं या कैसे कामयाबी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बड़ी मेडिसिन है, छोटी सी मेडिसिन नहीं है, और इसके जो सिम्टम्स हैं आमतौर पर ये एंटम टार्ट से बहुत मिलते हैं, लेकिन इसकी कुछ अपनी खसूसियात हैं जिनकी बुनियाद पर इस मेडिसिन को बड़ी कामयाबी के साथ इस्तेमाल करवाया जाता है। मैं यहाँ पर जब आपको ये कहती हूँ कि मैं आपको क्लिनिकल टिप्स दूंगी मेडिसिन के हवाले से, तो मेरा ये जुमला कहने का मतलब ये होता है कि मैंने आपको मेडिसिन पढ़ानी नहीं है, मैंने आपको मेडिसिन की डिटेल्स नहीं बतानी है, मैंने आपको मेडिसिन के हवाले से सिर्फ चंद एक चीज़ें बतानी है जिनको अगर आप अपने जहन में उस मेडिसिन के हवाले से रख लें तो आप बड़ी कामयाबी के साथ इस दवा को, किसी भी दवा को इस्तेमाल कर सकते हैं। और फिर मेरी कोशिश है कि मैं आपको उन मेडिसिन के हवाले से बताऊं जो क्लिनिकली बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं, और मेरी ये भी कोशिश होती है कि मैं ज़्यादातर पॉलीक्रेस्ट रेमेडीज़ के हवाले से बात करूं, या फिर अगर किसी छोटी मेडिसिन को मैं बताऊं तो वो मेडिसिन हो जो क्लिनिकली कामयाबी से चलती हैं। मेरी पूरी कोशिश होगी, और अब तक मैंने जितना भी मेडिसिन के हवाले से आपको बताया है, मैंने कभी भी ऐसी मेडिसिन का इंतखाब नहीं किया जो कि मटीरिया मेडिका में तो मौजूद हैं लेकिन क्लिनिकली इस्तेमाल नहीं होती हैं। मटीरिया मेडिका में हज़ारों अद्वियात मौजूद हैं, क्या किसी के क्लिनिक पर वो हज़ारों की हज़ारों दवाइयाँ मौजूद हैं? नहीं मौजूद। तो मेरी भी यही कोशिश है कि मैं आपको सिर्फ उन मेडिसिन के हवाले से क्लिनिकल टिप्स दूं जिनका आपके क्लिनिक में एक तो होना बहुत ज़रूरी है, दूसरे आप उनसे कामयाबी समेट सकें। तो एंटम क्रूडम जो है हमारी उन मेडिसिन में से एक मेडिसिन है जिनके बगैर हमारे क्लिनिक नहीं चलते। बेशुमार इस्तेमाल होने वाली दवाई है, बहुत सारे बीमारियों में रिलेटेड आपके लीजिए कि डिजीज़ में ये मेडिसिन इस्तेमाल होती है। एक्चुअली इस मेडिसिन का जो मेन फोकस है वो आपका एब्डोमेन है, और ये बात आप सभी जानते हैं कि हमारे सयाने ये बात कहते हैं कि अगर आपका पेट खराब है तो पेट की खराबी की वजह से 80 के करीब दूसरी बीमारियां आपके साथ आती हैं। अगर आपका एक मैदा ठीक है, आपका पेट ठीक है, आपको डेली मोशन आ रहा है और पेट के हवाले से आपको कोई गड़बड़ नहीं पाई जा रही, तो आप 80 बीमारियों से बचे रहते हैं। तो इस वजह से मैंने कहा कि एंटम क्रूडम जो है हमारी बेहतरीन दवाइयों में से एक दवाई है और बहुत ही इम्पोर्टेंट हमारी मेडिसिन है जिसके बगैर हम अपने क्लिनिक को नहीं चला सकते। तो एंटम क्रूडम के हवाले से आप चंद एक बातें अपने जहन में रख लीजिए, इंशाल्लाह आपको कभी भी नाकामी नहीं होगी। एंटम क्रूडम का सबसे मेन कैरेक्टरिस्टिक जो है वो है जबान के ऊपर सफेद मोटी तह। अब अगर जबान के ऊपर सफेद मोटी तह किसी भी मर्ज के साथ पाई जा रही है तो पहली जो दवाई आपकी सिलेक्ट होगी वो एंटम क्रूडम होगी। मैं ये नहीं कह रही कि होम्योपैथी में सिर्फ एंटम क्रूडम ही एक ऐसी दवाई है जिसमें जुबान के ऊपर सफेदी पाई जाती है। हमारी एक बहुत बड़ी मेडिसिन है, बायोकेमिक सॉल्ट है, काली म्योर जो है, उसमें भी जुबान के ऊपर बिल्कुल वैसी ही सफेदी पाई जाती है जैसी एंटम क्रूडम में पाई जाती है। लेकिन यहाँ बात मैं कर रही हूँ एंटम क्रूडम की, और एंटम क्रूडम के हवाले से मैं कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करूंगी। मैं सारे कैरेक्टरिस्टिक की बात नहीं करूंगी, मैं सिर्फ उन कैरेक्टरिस्टिक्स के ऊपर फोकस करूंगी जिसकी वजह से आप एंटम क्रूडम को कामयाबी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पहला जो कैरेक्टरिस्टिक है एंटम क्रूडम का वो ये कि इसके पेशेंट की जुबान जो है उसके ऊपर सफेद रंग की एक मोटी तह बनी हुई होती है। अब ये सफेद रंग की मोटी तह कब्ज की सूरत में बनी हुई है, बुखार की सूरत में बनी हुई है, या इवन डायरिया की सूरत में बनी हुई है, तो जो दवाई इस्तेमाल होगी वो एंटम क्रूडम होगी। हमारे पास कब्ज की बेशुमार अद्वियात हैं और एंटम क्रूडम को थोड़ा कम ही कब्ज के मामले में इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन जहन में रखिए कि एंटम क्रूडम कब्ज की बेहतरीन दवाइयों में से एक दवा है। आप अगर इस दवा का इस्तेमाल करते हैं तो पेशेंट जिनको कब्ज होती है उनकी हवा खारिज होना शुरू हो जाती है, और उसके बाद पेशेंट का जो मोशन है वो रेगुलर हो जाता है।
بالکل اسی طرح اگر آپ کے پاس ڈائریا کے پیشنٹ آتے ہیں اور آپ جب ڈائریا کی صورت میں ان کی زبان دیکھتے ہیں اور آپ کو زبان کے اوپر سفید رنگ کی موٹی تہ نظر آ رہی ہے جو بتا رہی ہے کہ پیشنٹ کا جو معدہ ہے وہ بہت زیادہ خراب ہوا ہے، تو آپ اینٹم کروڈم کا استعمال کیجیے۔ پیٹ کے مختلف امراض میں جب زبان کے اوپر سفید رنگ کی تہ چڑھی ہوئی ہو تو اینٹم کروڈم جو ہے پہلے نمبر کی دوائی ہے۔ اس بنیاد پر ہم اینٹم کروڈم کو پیٹ کے لیے کامیابی کے ساتھ استعمال کرتے ہیں۔ جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ یہ قبض کی بھی دوا ہے اور یہ ڈائریا کی بھی دوا ہے، لیکن کس کریکٹرسٹک سمٹمز کے ساتھ؟ جب زبان کے اوپر سفید رنگ کی موٹی تہ چڑھی ہے۔ بدہضمی کی بہترین دوائیوں میں سے ایک دوائی ہے۔ اگر کچھ لوگ بہت زیادہ کھا لیتے ہیں، یا انہوں نے کھا لیا، یا انہوں نے ہائی ٹی کر لی ہے، یا کسی دعوت میں تھے اور انہوں نے ضرورت سے زیادہ کھانا کھا لیا اور معدے میں افارہ ہو گیا، ان سے چلنا پھرنا سانس لینا مشکل ہو گیا، تو وہاں اینٹم کروڈم کی چند خوراکیں جو ہیں انہیں نارمل کر دیں گی۔ ہمارے سر ہمیں کہا کرتے تھے کہ جب بھی ہم ہائی ٹی کے لیے جاتے ہیں تو ہم اینٹم کروڈم ساتھ لے کے جاتے ہیں، یا ہم اپنے ساتھیوں کو اینٹم کروڈم کا استعمال کروا دیتے ہیں کہ جو کچھ کھایا بھی ہوتا ہے وہ ہضم ہو جاتا ہے۔ تو معدے کے حوالے سے جہاں ہمارے پاس بہت ساری دوائیاں ہیں، جیسے کاربوویچ ہے، چائنا ہے، لائکوپوڈیم ہے، نکس وومیکا ہے، ایبڈومن کے حوالے سے، معدے کے حوالے سے، وہاں آپ نے کسی صورت اینٹم کروڈم کو نہیں بولنا۔ بدہضمی کی دوا اینٹم کروڈم، قبض کی دوا اینٹم کروڈم، ڈائریا کی دوا اینٹم کروڈم، افارے کی دوا اینٹم کروڈم، لیکن سائن اور سمپٹم کے ساتھ آپ کو کریکٹرسٹک کیا مل رہا ہے؟ زبان کے اوپر سفید رنگ کی تہ۔ اینٹم کروڈم ان بچوں کی بھی دوا ہے جو بڑی تیزی کے ساتھ بڑھتے ہیں، اور اس ایک سمپٹم کی بنیاد پر آپ اینٹم کروڈم کو اوبیسٹی کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ بچہ یا بچی عمر چھوٹی ہے لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ تیزی کے ساتھ بڑھتے چلے جا رہے ہیں، قد بھی بڑھ رہے ہیں، جسم بھی بڑھ رہا ہے، اور اگر ایسے لوگ جن کی عمر چھوٹی ہے اور وہ بہت تیزی کے ساتھ بڑھ رہے ہیں، یا جوان ہیں اور تیزی کے ساتھ ان کے وزن بھی بڑھ رہے ہیں اور وہ جوان ہو رہے ہیں تیزی سے اپنی عمر سے کہیں زیادہ، تو وہاں پر بھی آپ ان کی اوبیسٹی کو کم کرنے کے لیے اینٹم کروڈم کا استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک اور جو اینٹم کروڈم کا بہت ہی اچھا سمٹم ہے جس کی بنیاد پر ہم اینٹم کروڈم کو استعمال کرتے ہیں، وہ یہ کہ اینٹم کروڈم کی جو علامات ہیں گلے کے حوالے سے یا کسی اور حوالے سے، جب کوئی شخص یا کوئی خاتون یا بچہ کھٹی چیزیں کھاتا ہے اور اس کا گلا خراب ہو جاتا ہے، تو اس گلے خراب کی دوائی جو ہے وہ اینٹم کروڈم ہے۔ تو آپ نے اینٹم کروڈم کو 2-3 بنیادوں پر یاد کر لینا ہے۔ زبان کے اوپر سفید تہ، معدے کی کسی بھی خرابی میں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو بڑی تیزی کے ساتھ بڑھتے ہیں، بڑی تیزی کے ساتھ جوان ہوتے ہیں، بڑی تیزی کے ساتھ وزن گین کرتے ہیں، تو ایسے لوگوں کی جو دوائی ہے وہ اینٹم کروڈم ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور اس کا ٹپ دوں، اور بڑا ہی کامیاب اس کا ٹپ ہے، اور یہ کلینکلی اتنی کامیابی کے ساتھ کام کرتی ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ چنڈی کا لفظ آپ نے سنا؟ ہاتھوں میں چنڈیاں پڑ جاتی ہیں یا پیر کے تلووں میں چنڈیاں پڑ جاتی ہیں۔ اگر ہاتھوں میں چنڈیاں پڑتی ہیں یا پیر کے تلووں میں چنڈیاں پڑتی ہیں، خاص طور پر ہاتھوں میں اگر پڑتی ہیں، تو آپ کی جو میڈیسن ہے وہ اینٹم کروڈم ہے۔ 1-1.5 ہفتے کے اندر اندر آپ کے پیشنٹ کے ہاتھ صاف کر دے گی، اور آپ کو خود بھی حیرت ہوگی، آپ کو خود بھی یقین نہیں آئے گا کہ اینٹم کروڈم کیا جادو کر گئی ہے۔ تو آپ نے اگر کلینکلی اینٹم کروڈم کا استعمال کرنا ہے، اینٹم کروڈم سے کامیابیاں سمیٹنی ہیں، تو آپ نے اس کی چند ایک بنیادی علامتیں یاد رکھنی ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ بہت بڑی دوائی ہے، اور اس کے موسٹلی تمام سمٹم جو ہیں وہ اینٹم ٹارٹ سے ملتے ہیں، لیکن ہم کلینکلی اس کو کہاں استعمال کرتے ہیں؟ ہم اس کو معدے اور پیٹ کی بیماریوں کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور انتہائی کامیابی کے ساتھ استعمال کرتے ہیں۔ آپ نے جب کبھی قبض کے پیشنٹ دیکھنے، انہیں ٹریٹ کرنا ہے، یا ایسے پیشنٹ آپ کے پاس آئیں اگر ان کی زبان کے اوپر سفید تہ نہیں بھی ہے لیکن وہ آ کے آپ کو کہیں کہ مجھے افارے کا مسئلہ ہے یا میری ہوا خارج نہیں ہوتی ہے، تو وہاں آپ اینٹم کروڈم کا استعمال کروا دیجیے۔ اس دوائی کو آپ 30 پوٹینسی میں بھی استعمال کر سکتے ہیں، اس دوائی کو آپ 200 میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ پروردگار آپ کو ناکام نہیں کریں گے، بس آپ کی نیت اور آپ کی محنت جو ہے نا وہ ہونی چاہیے۔
آپ کی نیت صاف ہے تو اللہ پاک اگر آپ کی دوائی کی سلیکشن غلط بھی ہو گئی ہے نا تو اللہ پاک اس میں برکت ڈال دے گا. تو آپ کی نیت کا پھل آپ کو ہر حال میں ملے گا ہی ملے گا. اگر آپ اپنی نیت یہ رکھیں گے کہ میں نے پیشنٹ کو شفا دینی ہے اور ساتھ ساتھ میں نے پیسے کمانے ہیں تو اللہ تعالیٰ دونوں میں برکت ڈالیں گے. لیکن اگر آپ کی نیت یہ ہے کہ میرا کام صرف پیسے کمانا ہے، مریض کو آرام آتا ہے یا نہیں آتا، تو پھر آپ کو اپنی نیت کا ہی پھل ملے گا. تو اپنی نیت اس طرح رکھا کریں کہ پروردگار آپ کے رزق میں بھی اضافہ کرے اور آپ کے ہاتھ سے دوسروں کو شفا یابی بھی عطا کرے. شکریہ.